स्टूडेंट कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? स्टूडेंट आज जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ, मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है? आप मार्क्स जो हैं वो कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं, ठीक है? कैसे मार्क्स जो हैं अपने एफएससी के जो मार्क्स हैं उनको बढ़ा सकते हैं। फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट के लिए भी है, सेकंड ईयर के स्टूडेंट के लिए है। देखिए एक बात याद रखें बच्चे, आपके पास सिर्फ और सिर्फ अगर देखा जाए सिर्फ 1 महीना है, मतलब कितने दिन है? 30 दिन है, ठीक है? पूरे का पूरा मई जो है ना ये आपके पास है। इसके बाद एक बात याद रखें, जैसे ही आपके पास रमज़ान ख़त्म होता जाएगा तो फ़ौरन पेपरों का शोर जो है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है? पेपरों के लिए वो तैयार हो जाएंगे, ठीक है? देखिए उस वक़्त आप तैयारी नहीं कर सकेंगे, याद रखें। देखिए उस वक़्त कन्फ्यूजन होगी, हो सकता है यकम जून से, हो सकता है 15 जून से, हो सकता है 50 जून के बाद, ठीक है? तो एकदम रश होगा, ठीक है? मतलब उस वक़्त आपको बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, ठीक है? तो मैं तमाम के तमाम स्टूडेंट को ये कहना चाहता हूँ कि तमाम के तमाम स्टूडेंट जो है दिन रात हो सकता है जितनी हो सकता है ये मेहनत करें। यही असल एक टाइम है जिसके अंदर आप अपने मार्क्स बढ़ा सकते हैं। लेकिन अब सबसे बड़ा मसला ये है कि नंबर कैसे बढ़ेंगे, ठीक है? देखिए इस वक्त जो हालात चल रहे हैं वो बिल्कुल हालात ख़राब हैं, ठीक है? कुछ बच्चों के मैसेज आए हैं, क्या सर पेपर कैंसिल हो गए हैं, ठीक है? बच्चे एक बात याद रखें, पेपर कैंसिल नहीं होंगे, ठीक है? जो कुछ मर्जी हो जाए ये अपने माइंड के अंदर बैठा लें, ठीक है? कि पेपर तो हर हालत में होंगे, ठीक है? अब सबसे बड़ी बात यह है कि पेपर तो कैंसिल होते हैं या नहीं होते, आपने अपने मिशन से नहीं हटना, आपने अपनी तैयारी बिल्कुल रेडी रखनी है, ठीक है? अगर आपने इतनी तरह मतलब रेडी रहना है कि अगर आपको कहा जाता है कि एक भी छुट्टी नहीं है, आपने कहना है नो प्रॉब्लम। आपके लफ्ज़ मुंह से एक ही निकले, नो प्रॉब्लम, कि मैं रेडी हूँ, ठीक है? अब देखें 1 महीना है, ठीक है? अब केमिस्ट्री की अगर बात करें तो केमिस्ट्री के फर्स्ट ईयर के भी चैप्टर 12 हैं, सेकंड ईयर के भी चैप्टर 12 हैं, ठीक है? तो अब आप 12 चैप्टर है ना, अब महीने कितना है जी? पूरा 30 दिन है। अब बच्चे आपको ये याद रखें, 5 दिन के अंदर 2 चैप्टर तैयार करने होंगे। 5 दिन के अंदर 2 चैप्टर तैयार करने होंगे, तब जाके आप पूरी की पूरी बुक जो है उसको अच्छी तरह तैयार कर सकते हैं। इसी तरह अगर देखा जाए फिजिक्स जो है उसके अंदर 10-10 चैप्टर हैं, बहुत इजी है, बहुत इजी है। एक टाइम टेबल बनाएं, एक टाइम टेबल बनाएं। अगर आपने टाइम टेबल बना लिया तो यकीन माने आपके मार्क्स बढ़ने वाले हैं। एक और बात, ठीक है? वो बताता हूँ बाद में। लेकिन उसके बाद मैथ्स को अगर देखा जाए तो मैथ्स में सेकंड ईयर के 7 चैप्टर हैं और फर्स्ट ईयर के 14 चैप्टर हैं, ठीक है? उसके अंदर भी चैप्टर नंबर अगर बात की जाए, पाँचवा चैप्टर बहुत मैथ का जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है? उसके अलावा फर्स्ट ईयर वालों के लिए बता रहा हूँ, ठीक है? उसके अलावा ट्रिग्नोमेट्री वाला इंपॉर्टेंट चैप्टर है। उसके अलावा अगर देखा जाए सेकंड ईयर के मैथ की अगर बात की जाए तो उसमें आपके पास दूसरा, तीसरा और छठा चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है। चैप्टर 1 जो है वो उसमें 1.3 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो मुझे याद पड़ते हैं, ठीक है? खैर, अब बच्चे इसके अलावा आप लोगों को सबसे बड़ी अहम एक बात बताने लगा हूं, ठीक है? ये बात बड़ी अहम है, ठीक है? आप लोगों ने बिल्कुल अपनी जितनी हो सकता है ना तैयारी करके रखें, ठीक है? अगर आपने कोई मामूली सी गलती कर दी, ठीक है बच्चे, आप लोगों के मार्क्स कभी नहीं बढ़ेंगे, ठीक है? आप लोगों के नंबर बिल्कुल आप अपने आप को ज़ाया कर लेंगे। जो अब अहम जो बात है वो ये है, ठीक है? जो मैं कहना, देखें अब जैसे पेपर स्टार्ट होंगे, ठीक है, उसके बाद फ़ौरन एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे, कॉलेजेस ओपन हो जाएंगे, तो आपके पास एक बड़ा ही बहुत अहम पॉइंट बताने लगा हूँ, बहुत अहम पॉइंट है, ठीक है? वो ये है कि आपकी मार्किंग जो है वो बड़ी लीनियर होने वाली है, बड़ी लीनियर मार्किंग होने वाली है, ठीक है? इंशाल्लाह इंशाल्लाह, ठीक है? देखिए पहले भी फेडरल बोर्ड जो है बच्चों को बड़ा इज्जत देता है, बड़े बेहतरीन तरीके से। मैं कहता हूँ जितने भी बोर्ड्स हैं, ठीक है, उसमें फेडरल बोर्ड की जो फिल्ट्रेशन है, मतलब इतना आउट क्लास काम होता है, मतलब इतने अच्छे तरीके से पेपर किसी के साथ ज्यादती नहीं होती। ये सबसे बड़ी फेडरल बोर्ड की सबसे अच्छी बात है, ठीक है? उसमें सब एग्जामिनर होता है, सब एग्जामिनर है, हेड है, ठीक है? उसके बाद हम उसके ड्राफ्ट बनाते हैं, फाइनल ड्राफ्ट बनता है, ठीक है? उसमें बकायदा बेहतरीन एक फ़िल्टर होके बच्चे का पेपर जाता है। अब कहीं भी मिस्टेक हो जाती है वो भी दोबारा जब आप पेपर रीचेक करवाते हैं वहाँ पे क्लियर हो जाती है। ये सबसे बड़ी बात है, ठीक है? लेकिन अब के बार कहते नहीं क्या होगा, अब के बार देखें टीचर बड़े कम होंगे, ठीक है? तमाम के तमाम कॉलेज ओपन हो जाएंगे, ठीक है? और आपके बाद उधर मार्किंग भी स्टार्ट हो जाएगी, तो बहुत ज़्यादा चांस है इंशाल्लाह कि जिस तरीके से कि उसमें मार्किंग जो है, अब नंबर लेने का असल मतलब मेन क्या है? नंबर लेने का। अगर आपने पेपर के अंदर कुछ लिखा हुआ होगा, ठीक है, कुछ ना कुछ लिखा होगा, ठीक है, अगर आपने अच्छा लिखा है, ठीक है, वो तो बहुत अच्छे मार्क्स हैं, ठीक है? अब टाइम टेबल का एक बता रहा हूँ, टाइम मैंने बताया था कि अगर आपके 400 से 900 मार्क्स लेने जाते हैं तो उसमें एक टाइम टेबल बनाएं बस।
صرف اور صرف صاحب مین جو مدعے کی بات ہے ٹائم ٹیبل بنائیں. اس ٹائم کو مہینہ جو ایک ہے نا اس کو پراپر اچھی طرح یوٹیلائز کر لیں. ٹھیک ہے, اگر آپ نے اس کو یوٹیلائز کر لیا میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ تمام کے تمام اسٹوڈنٹ کے مارکس اچھے آنے والے ہیں. ٹھیک ہے, سیکنڈ ایئر کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے تو بڑی اہم ہے جی کہ پریکٹیکل کے اگر مارکس ہیں, ٹھیک ہے, تو اگر آپ کے 800 مارکس ہیں پریکٹیکل کے, جو مارکس جو ہیں جو بایو والے جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کے تو انشاءاللہ وہ جب لگیں گے 90 نمبر جب ایڈ ہوں گے, ٹھیک ہے, تو آپ کے ویسے مارکس بڑھ جائیں گے. ٹھیک ہے, 900. تو فرسٹ ایئر کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں یہ بڑے ہی کہتا نہیں نا ریلیکس ہو کے بیٹھے ہیں بچے. آپ کے جو پیپر ہیں وہ بن چکے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل ریڈی ہیں. وہ پیپر ان کو نہیں پتا کرونا تھا پیپر آسان آئے گا. وہ پیپر جو ہے وہ ایف ایس سی کا ایک بچے ایک بات یاد رکھیں, ایف ایس سی کا جو پیپر ہوتا ہے اس کا ایک لیول ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو جتنے بھی بورڈز ہیں ان میں ایک باقاعدہ ایک لیول ہوتا ہے, ایک بہترین قسم کا کانسیپچول بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, رٹے والا بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے کہ آپ لوگوں کو اس سے تیار ہونا ہوگا. ٹھیک ہے, اس ایک مہینے کو جس بندے نے یوٹیلائز کر لیا میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں, میں گارنٹی سے کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے, میں بھی یہیں ہوں, آپ بھی یہیں پہ ہیں. میری بات یہ ذہن میں بٹھا لیں, آپ لوگوں کے نمبر 100% بڑھیں گے, 100% بڑھیں گے. ٹھیک ہے, لیکن شرط یہ ہے کہ یہ جو ٹائم ہے نا ایک مہینہ, اس کا ایک ٹائم ٹیبل بنائیں بہترین کر کے. ٹھیک ہے, اس کے ٹائم ٹیبل کیمسٹری فزکس میتھ بایو اس کو دن رات محنت کریں. صرف ایک ٹائم ٹیبل نے آپ کی زندگی بدل دینی ہے, یہ گارنٹی سے یاد رکھیں. اگر آپ نے اس پہ ٹائم ٹیبل کو فالو نہ کیا تو یہ میں پہلے بتا رہا ہوں کیمسٹری میتھ فزکس ان کے پیپر بہت مشکل آنے والے ہیں, بہت مشکل پیپر آنے والا ہے. یہ میں بتا رہا ہوں, صاف بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یہ بہت ضروری ہے. اگر آپ نے اس پہ توجہ نہ دی تو آپ لوگوں کے لیے ساری زندگی کا لیے پرابلم بن جائے گا. یاد رکھیں کرونا آپ کے لیے نصیحت بن جائے گا کہ کرونا آیا تھا. ٹھیک ہے, تو یہ بہت ضروری ہے. اگر جس بچے نے اس کو ٹائم کو پراپر یوز کر لیا بہترین طریقے سے, ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ اس کے مارکس بچے پکے ہیں جی, بے فکر ہو جائیں, پکے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن شرط صرف یہی ہے, صرف ایک شرط یہ ہے کہ اس ایک مہینے کو, مئی کا جو مہینہ ہے اس کو پراپر اچھی طرح یوز کریں. ٹھیک ہے, جو اگر حالات کو اگر اکارڈنگ دیکھا جائے تو بچے ایک ذہن میں آتا ہے جب وہ ٹی وی چینل پہ دیکھتے ہیں کہ مئی آگے پیپر کینسل, یہ وہ بچے کچھ بھی ہو جائے آپ نے ریڈی رہنا ہوگا. آپ کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے, اصل چیز آپ کا فیوچر ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ساری سی بات ہی ساری بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ نے اس ایک مہینے کے اندر اپنے آپ کو اتنا اچھے طریقے سے ریڈی کرنا ہے کہ آپ کے جو مارکس, آپ کا جو لیول تھا وہ جہاں تھا تو آپ کا اوپر لیول ہونا چاہیے. آپ کے مائنڈ کے اندر ایک بالکل ریلیکس ہو کے ایک ٹائم ٹیبل. آج کل تو میں کہتا ہوں کہ اسٹڈی اتنی اچھی ہو سکتی ہے جس کی انتہا کوئی نہیں, کیونکہ ہمارے کورس کمپلیٹ ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, کورس کمپلیٹ ہے, ساری کی ساری چیزیں ریڈی ہیں. سیکنڈ ایئر کے اسٹوڈنٹ کے لیے لاسٹ میں اپنے پریکٹیکل کے جو وہ کچھ نہ کچھ پریکٹیکل جو ہیں اس کو بھی یاد کرتے رہیں ساتھ ساتھ. ٹھیک ہے, اگر زیادہ تر 100 انشاءاللہ کہتے نہیں آپ لوگوں کو پریکٹیکل کے مارکس مل سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن ابھی ڈیسیژن نہیں ہوا. ٹھیک ہے, ابھی جیسے ہی آئے گا فوراً میں وہ بھی آپ کو اس میں بتاؤں گا, لاسٹ میں بتاؤں گا. ٹھیک ہے, تو بس اتنی سی بات ہے تمام کے تمام اسٹوڈنٹس کے لیے, اور کہ اپنے آپ کو ریڈی رکھیں. بہت اہم ٹائم ہے, بہت اہم ٹائم ہے. بچے یاد رکھیں آپ کے جو دوست ہوتے ہیں نا وہ اکثر اوقات کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم اسٹڈی نہیں کر رہے. ٹھیک ہے, لیکن یقین مانیں وہ شروع سے لے کے آخر تک دن رات محنت کر رہے ہوتے ہیں. لیکن جب وہ بازار میں نکلتے ہیں, جب کبھی فیس بک پہ بیٹھتے ہیں یا یوٹیوب پہ بیٹھتے ہیں یا کسی اور جگہ پہ جاتے ہیں تو وہ صرف ایک ہی بات کہتے ہیں, یار میں نے تو سارا دن سو کے گزارا ہے. ٹھیک ہے, لیکن حالانکہ تمام کے تمام اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ دن رات محنت کر رہے ہوتے ہیں. یہ بڑے اہم پوائنٹ کی بات ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے آپ نے اپنے آپ کو بالکل ریڈی رکھنا ہے. ٹھیک ہے, جیسے ہی آپ کو فیڈرل بورڈ کی طرف سے 1 جون سے دیکھ لینا, یاد رکھنا ڈیٹ شیٹ کا ایک ڈنڈورا چل پڑے گا. آج ڈیٹ شیٹ آ رہی ہے, کل آ رہی ہے. ٹھیک ہے, اس وقت آپ سے تیاری نہیں ہوگی. یاد رکھنا جون کے اندر کئی فیصلے نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, اس وقت آپ کو پریشانی ہوگی. جون کے اندر ہو گئے یا جولائی میں ہو گئے. ٹھیک ہے, تو اس لیے اس مہینے کو بابرکت مہینے کو ہوتے ہوئے اپنا پراپر ٹائم کو یوز کر لیں, اور اپنے وقت کے کہتے ہیں نا کہ اپنے وقت کو جس بندے نے استعمال کیا نا تو وہی اصل جو ہے لیڈر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ لیڈر بننا چاہتے ہیں, آپ اچھی جگہ پہ جانا چاہتے ہیں, تو یہ میری بات ذہن میں بٹھا لیں. اگر میری بات غلط ہوئی تو جو کچھ مرضی کہنا ہے. ٹھیک ہے, لاسٹ میں آپ لوگوں سے ایک درخواست کرنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے, کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں. ٹھیک ہے, بیل جو ہے نا اس کو دبانا مت بھولیے گا. ٹھیک ہے, اور فیس بک پہ لازمی شیئر کرنا. ٹھیک ہے,
اور میری دعا ہے تمام بچوں کے لیے، میں اسپیشلی دعا اپنے اسٹوڈنٹ کے لیے اور جتنے بھی اسٹوڈنٹ یہاں پہ سن رہے ہیں میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ تمام کے تمام اسٹوڈنٹس کو 900 تک مارکس لازمی دے۔ انجینئرنگ والے میرے اپنے اسٹوڈنٹ کے لیے بھی دعا ہے، اور اپنے تمام جتنے دیکھنے والے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے بھی دعا ہے، اللہ تعالیٰ تمام اسٹوڈنٹ کو